بڑا زبردست، جو ایک بار کھائے گا وہ بار بار آئے گا، اور اس کے علاوہ یہ بڑے مزے کی ان کے ساتھ، اور دہی کی بات کیجیے تو کیا بات ہے، اس کے علاوہ گلاب جامن، شادی بیاہ، سالگرہ، دیگر تقریبات کے لیے آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں جی۔ اول ہم ملک شاپ اور غلام شبیر، ان کے نمبر لاؤ یہاں پر لکھے ہوئے جی۔ خان کا ڈوگرا، ربڑی کا دودھ، گاجر کا حلوہ، کھیر، اور رمضان کی اسپیشل آفر بھی چل رہی ہے جی۔ رمضان جیسے کہ آنے والا ہے تو دو سموسوں کے ساتھ ایک سموسہ فری ملے گا جی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کھیر، ان کی کیا بات ہے، کمال کی کھیر، بڑی مزے۔ اور یہ جی بڑی مزے کی برفی، ان کی کیا بات ہے، جو ایک بار کھائے گا وہ بار بار آئے گا، اور اگر مزہ نہ آیا تو جیسے واپس۔ Purchase your tracks today. اول ہم ملک شاپ کی اسپیشل آفر، دو سموسہ کے ساتھ ایک سموسہ فری، چکن کچوری خالص و تازہ دودھ۔